کلاسری میں جائیں, اس کے آداب بتائیں گے. اگر چھینک آئی تو منہ پہ ہاتھ رکھ لیں, کیونکہ کرونا وائرس آئے ہوئے ہیں نا, تو یہ اسی سے ہی لگتا ہے. اور یہ آداب میں بھی ہے کہ ہاتھ چھینک آئے تو منہ پہ ہاتھ رکھ لیں, اور چھینکنے کے بعد الحمدللہ ضرور کہیں. جمائی آئے تو اسے روکنے کی کوشش کریں, کیونکہ جمائی یہ نا سستی کی نشانی ہوتی ہے. آمنہ, کیا آپ مجھے کوئی آداب بتا سکتی ہیں؟ جب ہم لوگ کسی کے سامنے ناچیں گے گانے تو بہت گندا لگے گا, کیونکہ کرونا وائرس بھی آ چکا ہے. اب اگر آپ کے اوپر جرم لگ جائے اور آپ کے ناخن کاٹے تو آپ کو کرونا تو آئے گا نا. کسی بڑے کے سامنے کبھی پاؤں پر رکھ کے نہیں بیٹھیں, کسی بڑے سے اونچی جگہ پہ نہیں بیٹھیں, اور ان سے اونچی آواز میں بات نہیں کریں, ورنہ ہم کو تو فیل ہوگا نا کہ ارے میں اتنا برا ہو گیا ہوں کہ کوئی میری عزت نہیں کرتا. اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو پیار سے سمجھائیں, نہ کہ ان پہ غصہ کریں. پہلے میں بھی اپنی بہن پہ غصہ کرتی تھی, مگر اب مجھے سمجھ آ گیا, میں اسے پیار سے سمجھاؤں گی تاکہ وہ سمجھ جائے. کسی کے سامنے تھوکے نہیں, کسی کے سامنے ورنہ واش روم جا کے تھوک لے. تھینک یو.